तमाम भाइयों का, दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं जिन्होंने इतने मुख्तसर से वक्त में इतनी खूबसूरत महफिल सजाई। बात तादाद की नहीं होती है, बात किसी जलसे में बैठे हुए सरों की नहीं होती, बात उन मोहब्बतों की होती है, उन जज्बों की होती है जिस जज्बे और जिस मोहब्बत के साथ आप शामिल होते हैं, उस महफिल की रौनक बढ़ाते हैं। मैं उन तमाम जज्बों के लिए भी आपको सलाम पेश करता हूं। आखिरी मुकर्रर के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि उससे पहले आने वाले तमाम मुकर्रर वो सारी बातें कर चुके होते हैं जो उसने कहनी होती हैं। उस आखिरी मुकर्रर के पास बचता बहुत कम है, लेकिन मैं फिर भी कुछ बातें अपने दिल की आपके साथ करना चाहता हूं और आपसे भी यही उम्मीद रखता हूं कि आप भी वो सारी बातें पूरे दिल के साथ, पूरी मोहब्बत के साथ सुनेंगे। मेरा सियासी सफर हर शख्स आगाह है, लेकिन कुछ समातों को यकीन दहानी और याद दहानियों से आशना करना चाहता हूं कि मेरा सियासी सफर जो है वो 1988 में शुरू हुआ और एक ऐसे हलके से शुरू हुआ जहां पर कोई मुस्लिम लीग नून का नाम लेवा नहीं था, जहां पर 17 यूनियन काउंसिलें थी और 17 की 17 यूनियन काउंसिलों के चेयरमैन पीपल्स पार्टी से थे, जहां पर 10 जिला काउंसिल के हलके थे और 10 के 10 जिला काउंसिल के हलकों के जो मेंबर जिला काउंसिल थे वो पीपल्स पार्टी के थे। हम चंद दोस्तों ने, यहाँ इकराम साहब मेरे भाई हैं, दोस्त हैं, पहले दिन से मेरे सियासी सफर में वो मेरे हम सफर है, मेरी रहनुमाई फरमाई हमेशा उन्होंने। वो इस बात से अच्छी तरह आगाह है कि हमने जब इस दश्त स्याही में अपना सफर शुरू किया तो हमें किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, लेकिन अल्लाह के करम के बाद ये आपकी मोहब्बतें थी, ये आपका साथ था, ये आपकी रहनुमाई थी और आपके जज्बे थे कि जिन्होंने उस मुश्किल राह गुजर में हमारा साथ दिया, हमें कामयाब किया। ये बहुत मुश्किल एक काम था। उस वक्त चौधरी खालिद साहब अपने पूरे अरूज पे थे, शाह जफर साहब वफाकी वजीर थे, वो अपने पूरे अरूज पे थे। मुझे वहां पर पहली जिला काउंसिल में फतह नसीब हुई और मुस्लिम लीग ने पहला मार्का वहां पर सर किया। वो पहला दिन था मेरा जब एक मुस्लिम लीग नो से मेरा रिश्ता जुड़ा और उसके बाद 1990 में मैं MPA बना। मैं समझता हूं कि ये बहुत मुश्किल काम होता है कि आप जिंदगी में ऐसे मरहले आते हैं, ऐसे मुश्किल मुकाम आते हैं कि जब आपके कदम लड़खड़ा जाते हैं, जब आपके जज्बे आपका साथ छोड़ जाते हैं, जब आपकी हिम्मत आपका साथ जोड़ जाती है, जब एक लालच और बहुत सारे ओहदे आपको पेश किए जाएं और आप अपने लोगों का ईमान, उसकी कदर करें, उनकी मोहब्बतों की कदर करें, उनके यकीन पर पूरा उतरें। मुझे 2 साल के सियासी सफर के बाद एक ऐसा मरहला आया कि जब इसाक खान साहब ने शब खून मारा और हमारी हुकूमत को खत्म कर दिया और उस वक्त एक रात में 247 MPA का वह हाउस था और उसमें से 240 MPA मुस्लिम लीग थे और 240 में से 218 MPA एक रात में इसाक खान साहब के कहने पे वो नवाज शरीफ साहब का साथ छोड़कर वो वट्टो के साथ चले गए। नवाज शरीफ साहब ने 2 दिन बाद मुस्लिम लीग हाउस डेविस रोड में, उस मुस्लिम लीग हाउस के बेसमेंट में, मैं याद दहानी इसलिए करा रहा हूं कि शायद आज इतना सफर गुजर चुका है, कुछ चेहरे नए हों जो इन बातों से आगाह ना हों। आज जो हमें ताना दे रहे हैं मुस्लिम लीगी ना होने का, शायद ये उन समातों के लिए भी मैं यकीन दहानी कराना चाह रहा हूं कि 240 MPA में से 218 MPA नवाज शरीफ का साथ छोड़ के चले गए और 3 दिन बाद जब नवाज शरीफ साहब ने डेविस रोड पे मुस्लिम लीग की बेस रोड में मुस्लिम लीग के MPA को बुलाया, सिर्फ 22 MPA थे। बड़े बड़े नाम चले गए, इशफाक सरवर साहब भी चले गए, कर्नल यामीन साहब भी चले गए, बड़े बड़े नाम नवाज शरीफ को छोड़ के चले गए। मैंने आपकी वोट का मान रखा, आपके इत्मीनान का, आपके यकीन का मान रखा। मेरे ज़मीर ने नहीं माना कि जिन लोगों ने भरपूर मोहब्बतों के साथ, अपनी मेहनतों के साथ, अपने जज्बों के साथ, अपने वोट के साथ मुझे इक़्तिदार के ऐवानों में पहुंचाया, मैं उनके साथ कोई बेवफाई करूं। मैंने इस मट्टी का हक अदा किया, आपकी वोट का कर्ज अदा किया और मैं समझता हूं ये कोई आसान काम नहीं था। वो लालच और बहुत सारे ओहदों की पेशकश उस वक्त मुझे भी हुई। मैं खुदा को हाजिर नाज़िर जान के आपको बता रहा हूँ। कर्नल यामीन साहब ने मेरी मिन्नतें की कि आप एक बार भट्टो से मुलाकात कर लें और जो आपको मांगते हैं मिलेगा। लेकिन मेरे ज़मीर में उस वक्त भी एक शेर आया था और वो मैं आज जरूर दोहराना चाहूंगा
کہ آج ان لوگوں کو قدر نہیں ہے کہ ہم مسلم لیگی نہیں ہے یا ہماری مسلم لیگی ہونا مشکوک ہو گیا ہے کہ مٹی کی محبت میں ہم اشفتہ سروں نے مٹی کی محبت میں ہم اشفتہ سروں نے وہ قرض بھی اتارے ہیں جو واجب نہیں تھے. آج پھر اکرام قریشی صاحب کو میں اس بات کا گواہ بناؤں گا کہ جب تحریک نجات کا دور تھا اور نواز شریف ایک ٹرین مارچ کر رہے تھے تو منکیالہ کے سٹاپ ہے ان کا سٹاپ اوور نہیں تھا, اس ٹرین نے رکنا نہیں تھا. میں گواہ بنا کے ان کو کہہ رہا ہوں کہ ان کو پتا ہے کہ میں ٹرین کے آگے کھڑا ہو گیا اور میں نے ٹرین روک لی تھی. میں نے اپنی زندگی کو خطرے میں ڈال لیا تھا اور میں نے وہ ٹرین روک لی تھی. اتنے زندگی کے مرحلے ہیں, اتنے لمبے سفر میں میرا 36 سال کا سیاسی سفر ہے کہ میں واقعات دہرانا شروع کر دوں تو پھر میرے خیال میں وقت بہت کم پڑ جائے گا. مشرف کی حکومت آئی تحریک نجات میں انہی دنوں میں 2 مہینے کے لیے جیل بھی چلا گیا. ہمارے قدم کبھی نہیں لڑکھڑائے. مشرف کے دور میں بے شمار پرچے ہمارے اوپر ہوئے لیکن ہم اپنی پارٹی کے ساتھ پوری وفاداری کے ساتھ کھڑے رہے. جو اعتماد اور جو یقین آپ نے کیا تھا ہم اس یقین کو ہم نے کبھی بھی ایک لمحے کے لیے بھی ان 36 سالوں میں متزلزل نہیں ہونے دیا. مشرف کے دور میں مجھے یاد ہے اور شاید پھر وہی بات ہے میں گواہی ڈالوں کہ 13 اکتوبر کو پورے پاکستان میں کسی نے ڈکٹیٹرشپ کے خلاف بیان دیا وہ میں نے دیا تھا. مجھے یاد ہے کہ مشرف کے دور میں جب نواز شریف صاحب نے میٹنگ بلائی, نواز شریف صاحب بندہ سلاست چلے گئے, جب مسلم لیگ کی میٹنگ جو شجاع صاحب کے گھر میں بلائی گئی تو بہت کم ایم پی اے وہاں پر آئے اور وہاں پر جس رانا ثناء اللہ کے بعد اگر پوری بہادری کے ساتھ, اور وہ بہادری ہمیں آپ کے ووٹوں نے اور آپ کے جذبوں نے عطا کی ہوئی تھی کہ وہاں پر جس بلند آواز کے ساتھ میں کیا, چودھری ریاض صاحب یہاں پر اگر کوئی دوست بیٹھے ہوں تو کبھی ان سے پوچھئے گا کہ وہاں پر میں نے کیا الفاظ کہے تھے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ جو پورے سیاسی سفر میں وہ ایک لمحہ بھی نہیں آیا کہ جب ہم نے اپنی پارٹی کے ساتھ کوئی بے وفائی کی ہو یا آپ کی ووٹوں کے ساتھ کوئی بے ایمانی کی ہو. اس سیاسی سفر میں آپ خود دیکھ لیں کہ 35 سال کے سفر میں میرے بعد بے شمار لوگ ہیں جو اس حلقے سے جو ایم پی اے منتخب ہوئے, جو لڑے. ایک ایسا شخص بھی نہیں ہے, میں نام نہیں لینا چاہوں گا, جو اس حلقے سے جو نمائندگی کا حق ادا کرتے ہیں کہ جن کا کوئی دفتر ہو. 35 سال سے ایک شخص بھی یہ بات نہیں کہہ سکتا کہ میرا دفتر بند ہوا ہو. حالانکہ میں پچھلے 27, 25, 26 سال سے الیکشن ہی لڑا, لیکن کیونکہ آپ کے ووٹوں کا قرض مجھ پر اتنا بڑا تھا کہ میں نے اپنا دفتر بند نہیں ہونے دیا. میں نے وہ محبتوں کا سلسلہ آپ کے ساتھ جوڑے رکھا. کوئی ماتم ہو, کوئی جنازہ ہو, کوئی دکھ سکھ ہو, میں آپ کے ساتھ جوڑا رہا. اور وہ صرف اس وجہ سے کہ جو آپ نے پرچی اور جو اعتماد مجھے اگر 35 سال پہلے بھی دیا تھا میں 35 سال تک اس کو نبھاتا رہا. اب یہاں پر بات آ گئی ہے جس طرح راجہ ندیم صاحب نے کہا کہ شاید میں اب بھی الیکشن نہ لڑتا, اس لیے کہ میں اگر اتنا اپرچونسٹ ہوتا تو شاید میں اس بیچ میں 25 سال میں بہت دفعہ لڑ چکا ہوتا. لیکن بات مٹی کی آگے تھی, بات علاقے کی آگے تھی. ہم نے ٹکٹ اپلائی اس لیے کیا کہ شاید خاقان عباسی صاحب الیکشن نہیں لڑ رہے تھے. میں نے شاید عباسی صاحب سے گھر جا کے ہم نے ریکویسٹ کی, ان کی منتیں کی کہ اس لیے کہ ہمیں آپ آدھے رستے میں مت چھوڑیں. ہمارے ساتھ یہ پرابلم رہی ہے کلر والوں کے ساتھ. ایک تو کلر کا حلقہ ہر کسی کے لیے شکارگاہ رہی ہے کہ کوئی کہاں سے اٹھا, کوئی کہاں سے اٹھا. اس نے کلر کو ایک سٹیپ نہیں سمجھا, ٹائر بدلی کیا اور کلر کو استعمال کیا اور چلا گیا. میری اکیلی یونین کونسل کلر ایک ایسا کیک رہا ہے جس کے مختلف ٹکڑے ہمیشہ تقسیم کر دیے گئے, کبھی پنڈی کے ساتھ, کبھی گجر خان کے ساتھ, کبھی مری کے ساتھ. اکیلی میری یونین کونسل پچھلے الیکشنوں میں بغیر کسی وجہ کے اٹھا کے گجر خان کے ساتھ لگا دی گئی. آج اللہ کی مہربانی سے پہلی بار کلر تحصیل اکٹھی ہوئی ہے. ہم نے شاید اور ایون دین بھی شاید عباسی صاحب کے گھر جا کے ان کی منتیں کی ہیں کہ آپ ہمیں بیچ میں رستے میں نہ چھوڑیں. لوگوں کے ساتھ آپ کا 3 نسلوں کا تعلق ہے, 3 نسلوں نے آپ کا اس حلقے میں ساتھ دیا ہے, آپ سے محبتیں کی ہیں اور وہ اس بات کو ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ ہم نے جب ان کا ساتھ دیا. یہ کلر واحد حلقہ ہے جو ایکسیپٹ کرتے ہیں. ہم نے کبھی ان کو 1 روپیہ خرچ کرنے نہیں دیا, ہم نے کبھی ان سے پوسٹر کے پیسے نہیں مانگے, ہم نے کبھی ان سے ایک پورے حلقے میں ایک گاڑی کے پیسے نہیں مانگے. جو بھی ہمیں اللہ تعالیٰ نے توفیق دی آپ لوگوں کی محبتوں کی وجہ سے ہم نے ان کا ساتھ دیا. لیکن وہ اپنی کسی مجبوریوں کی وجہ سے اگر الیکشن نہیں لڑ رہے, ہم نے پوری ان کی منتیں کی اور بورڈ میں جا کر بھی ہم نے یہی کہا کہ اپنی قیادت سے گزارش کی کہ مہربانی کریں اگر ان کے کوئی گلے ہیں, کوئی شکوے ہیں تو ان کی دادرسی کی جائے, انہیں دور کیا جائے اور ان کی محنتوں کا جو پارٹی کے ساتھ جو وابستگی ہے جو وہ اپنی آواز بلند کرتے رہیں. خدا کے لیے آپ انہیں منائیں.